लगातार खबरों में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन, अरकानसा स्पाइन एंड पेन, सैंटियागो कैनियन कॉलेज, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि एक कौम बनकर इस्लामी उसूलों के मुताबिक रियासत आगे बढ़ सकती है। कायद-ए-आज़म अल्लामा इकबाल के नज़रियात को हकीकत बनाने के लिए सख्त मेहनत करना होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि बलूचिस्तान को 700 अरब रुपए का सबसे बड़ा पैकेज दिया है, अब सड़कों का भी पैकेज दे रहे हैं। जस्टिस एजाजुल हसन ने इस्तफसार किया कि शहबाज शरीफ का केस सिस्टम के तहत मुकर्रर हुआ या खास तौर पर। रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने बताया कि दरख्वास्त एतराज़ के लिए मुकर्रर हुई थी। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बित केसेस की शरह 3.90% रही। वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद की ज़ेर सदारत होने वाले गुज़िश्ता इजलास में फैसला किया गया था कि रवा साल किसी को प्रमोट नहीं किया जाएगा। इम्तिहानात तमाम क्लासेस के हर सूरत में होंगे। DHA में भी SOPs की खिलाफ वर्जी के पेश नज़र 6 दुकानें सील की गई। इंतजामिया ने लियारी में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर एक्शन लेते हुए एक रेस्टोरेंट सील और 3 ट्रांसपोर्ट ऑफिस पर 30,000 रुपये का जुर्माना आयद कर दिया। महकमा रेलवे की जानिब से लाहौर तनौरवाल चलने वाली फैज़ अहमद फैज़ ट्रेन का इफ्तिताह कर दिया गया। नॉर्थ कराची और न्यू कराची के भी मुख्तलिफ इलाकों में रात गए बिजली की फराहमी मुअत्तल होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। SSP रेलवे पुलिस लाहौर डिवीजन मलिक अतीक इन एक्शन। मलिक अतीक ने लाहौर थाने मुगलपुरा हेडक्वार्टर समेत दीगर पुलिस स्टेशन के सरप्राइज विजिट किए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि अब तक 6 फौजी तनसीबात अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज के हवाले की जा चुकी हैं। आइंदा हफ्तों में मजीद फौजी अड्डे अफगान फोर्सेज को सौंप दिए जाएंगे। ऐसे अफराद जो मुतासरा ममालिक के शहरी हैं, इनके अकामे और खरूज वअदा की मुद्दत में शाही माफ़ी के तहत खुदकार तोसी कर दी जाएगी। आलमी मार्केट में होने वाले इजाफे के बाद मुकामी सराफा बाजारों में भी सोने की कीमत में इजाफा हो गया। तारुफी तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म की मावने खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान का कहना था कि अपना सिस्टम बेहतर करने का हर चैलेंज में मौका मिलता है। चीन से हमारी गहरी दोस्ती है। कोरोना की सूरत हाल में चीन ने दोस्ती का हक अदा किया। सारा की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसमें मुदाहू ने अपने तबसरे पेश करते हुए लिखा, सारा बचपन से ही हंसमुख है। एक मखसूस बुलंदी यानी ज़मीन के माहौल और बिलाई खला की सरहद पर पायलट रॉकेट बूस्टर को हिट करके तैयारे को 9000 मील फी घंटे की रफ्तार या आवाज़ की रफ्तार से 12 गुना तेज़ी से उड़ाता है। चैंपियंस ट्रॉफी को एक बार फिर ICC के कैलेंडर में शामिल कर दिया गया। ICC इजलास में फैसला किया गया कि 2025 और 2029 में चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट खेला जाएगा। बॉलीवुड की अदाकारा दिया मिर्जा ने वीडियो समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर शेयर की, जिसके बाद तबसरों का तांता बन गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, आप चलते हैं तफसीलात की जानिब। कनाडा से पाकिस्तान अब भेजे पर्सनल आइटम्स, फर्नीचर, होम अप्लायंसेज, इलेक्ट्रॉनिक्स, जनरेटर्स और बहुत कुछ, वो भी निहायत मुनासिब रेट्स पर विद रॉयल कार्गो सर्विस। पाकिस्तान और आजाद कश्मीर में फ्री डिलीवरी ऑफर के साथ 200 kg से ज्यादा ऑर्डर्स के लिए फ्री पिकअप फ्रॉम ऑल ओवर GTA। कम से कम 25 kg की डिलीवरी सिर्फ $4 पर kg से। सो इस लो कॉस्ट डोर टू डोर डिलीवरी ऑफर से अभी फायदा उठाएं। कॉल करें रॉयल कार्गो सर्विस at 416-897-3311। शामिल करते हैं पाकिस्तान से कुछ अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि पाक फौज ने दुश्मनों की साजिशी मंसूबे को नाकाम बना दिया। मुल्क का दिफा जंगजू फौज के हाथ में है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा SPR के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में फौज के शुरा से खिताब किया और मुल्क की सूरत हाल और दुश्मन की साजिशों पर रोशनी डाली। ISPR के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कानून की अमलदारी, वसीतर एहतिसाब और इंसाफ के विजन पर भी रोशनी डाली। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि एक कौम बनकर इस्लामी उसूलों के मुताबिक रियासत आगे बढ़ सकती है। कायद-ए-आज़म अल्लामा इकबाल की नज़रियात को हकीकत बनाने के लिए सख्त मेहनत करना होगी। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि हुकूमत ने हर शोबे में तरक्की के लिए भरपूर कोशिशें की हैं। ज़राअत, सनअत, टेक्नोलॉजी और ऑटोमेशन के लिए मजबूत इक़दाम उठाए गए हैं। अफसरान नाकामी के डर को बालाए ताक रखते हुए अपने ख्वाबों को हकीकत बनाएं। दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर हेडक्वार्टर्स कोयटा का दौरा किया। इस मौके पर कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया।
आर्मी चीफ को सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल, पेशेवराना तैयारियों, पाक ईरान पाक अफगान बॉर्डर पर बाड़ लगाने के अमल पर ब्रीफिंग दी गई। पाक फौज के सुपर सलार को सूबाई हुकूमत के साथ समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के इक़दाम समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस्तेदादकार में इजाफे पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने क़याम अमन के लिए सूबाई हुकूमत से ताउन की हिदायत की और अफसरों और जवानों की संजीदा कोशिशों और बुलंद अज़म को सराहा। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज देरपा अमन के लिए तमाम कोशिशें करेगी। समाजी इक़्तिसादी तरक्की के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। दहशतगर्दों को अमन मुतासिर करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इतनी ठंड दुनिया के कम इलाकों में देखी जितनी बलूचिस्तान में देखी है। ज़ियारत में LPG का प्लांट लगाना ज़्यादा बेहतर होगा। पूरी कोशिश करेंगे कि अगले साल ज़ियारत में LPG का प्लांट लगाएं। इन ख्यालात का इजहार बलूचिस्तान के शहर ज़ियारत में कायद आज़म रेजिडेंसी में तकरीब से खिताब के दौरान कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बादशाह नहीं हूँ, वज़ीर आज़म हूँ। मुझे वज़ीर ख़जाना से बात करना पड़ती है, देखना पड़ता है कि कितना पैसा है। पहले ही KP और पंजाब शोर मचा रहे हैं कि बलूचिस्तान को बहुत ज़्यादा पैसा दे दिया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान को 700 अरब रुपए का सबसे बड़ा पैकेज दिया है। अब सड़कों का भी पैकेज दे रहे हैं। जितनी भी गुंजाइश होगी हम बलूचिस्तान के लिए खर्च करेंगे। बलूचिस्तान के जो इलाके पीछे रह गए हैं इन पर तवज्जो दे रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि ज़ियारत सियाहत का हब बन सकता है, जिससे मुकामी लोगों को फायदा होगा और गुर्बत कम होगी। हमने भरपूर कोशिश करके KP में भी सियाहत को फरोग दिया। पहले लोग पिशावर छोड़कर इस्लामाबाद में घर ले रहे थे। अब UNDP रिपोर्ट में है कि सबसे ज्यादा गुर्बत में कमी KP में हुई। इमरान खान ने मजीद कहा कि हमने KPK की आधी आबादी को हेल्थ कार्ड फराहम किया, जिससे गरीब खानदान 10 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज करा सकता है। इस साल के आखिर तक पंजाब के तमाम खानदानों के पास भी हेल्थ कार्ड होगा। ये सिर्फ हेल्थ कार्ड नहीं बल्कि पूरा हेल्थ सिस्टम है। जाम कमाल साहब से कहता हूँ, लोगों की खिदमत करनी है तो हर खानदान को हेल्थ कार्ड दें, क्योंकि गरीब घराने में बीमारी आ जाए तो इनका पूरा बजट खराब हो जाता है। इन्होंने मजीद कहा कि बलूचिस्तान के MPs और वजीरों को एक चीज समझाना चाहता हूँ, मैं अगर इक़्तिदार में हूँ तो या अपने लिए या कौम के लिए पैसा बना सकता हूँ। महातिर मोहम्मद का कोई लंदन में फ्लैट नहीं, सिंगापुर के वजीर आजम की भी मेफेयर लंदन में जायदादें नहीं। ये होता ही नहीं एक आदमी पैसा चोरी करके बाहर ले जाए और समझे कि मुल्क तरक्की करेगा। हमारी अगली हुकूमत में बलूचिस्तान मजीद तरक्की करेगा। हुकूमत और शहबाज शरीफ में खुली अदालत में मामला तय पा गए। हुकूमत ने शहबाज शरीफ के खिलाफ अपील वापस ले ली, जबकि शहबाज शरीफ ने अदालत को तौहीन अदालत की पैरवी न करने की यकीन दहानी करा दी। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में शहबाज शरीफ का नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने अदालती कार्रवाई का रिकॉर्ड पेश किया। जस्टिस एजाजुल हसन ने इस्तफसार किया, क्या शहबाज शरीफ का केस सिस्टम के तहत मुकर्रर हुआ या ख़ास तौर पर। रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने बताया कि दरख्वास्त एतराज़ के लिए मुकर्रर हुई थी। फैसला हुआ कि एतराज़ पर फैसला दुरुस्त के साथ ही होगा। जुम्मे को 9:30 पर एतराज़ लगा और 11:30 पर केस की समाअत हुई। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि हुकूमती वकील को हिदायत लेने के लिए सिर्फ 30 मिनट दिए गए। एक साल में कितने मुकदमात की जुम्मे को 12 बजे समाअत हुई, बताया जाए कितने मुकदमात में यकतरफा रिलीव दिया गया। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क दिए कि हाई कोर्ट ने यह भी नहीं पूछा शहबाज शरीफ का नाम किस लिस्ट में है, क्या इस तरह का उमूमी हुक्म जारी हो सकता है। हुकूमत ने शहबाज शरीफ के खिलाफ अपील वापस ली है, जबकि शहबाज शरीफ ने अदालत की पैरवी न करने की यकीन दहानी कराई। सुप्रीम कोर्ट ने एहतिसाब अदालतों में खाली असामियों पर फौरी तैनातियों का हुक्म देते हुए कहा, शहबाज शरीफ को जिस अंदाज में रिलीफ मिला वो किसी के लिए मिसाल नहीं बन सकता। जबकि अटॉर्नी जनरल ने बताया कि शहबाज शरीफ का ट्रायल करने वाले जज का हाई कोर्ट ने तबादला कर दिया। मुल्क में कोरोना से मजीद 80 अफराद इंतकाल कर गए, जबकि कोरोना केसेस में बतदरीज कमी वाक़ई हो रही है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुसलसल दूसरे रोज़ 2000 से कम केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पाकिस्तान में कोरोना के अदाद-ओ-शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 47,183 टेस्ट किए गए, जिनमें से 1,843 अफराद कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि वायरस से 80 हलाकतें भी हो चुकी हैं। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बित केसेस की शरह 3.90% रही। मुल्क में कोरोना से अब तक मजमूई तौर पर 20,930 अफराद इंतकाल कर चुके हैं और कुल केसेस की तादाद 9,24,667 हो चुकी है, जबकि अब तक वायरस से 8,48,685 अफराद सेहतयाब भी हुए हैं। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में आज मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात समेत तालीमी इदारे खोलने से मुतालिक अहम फैसला मुतवक्का है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात के मामले पर बैनुल सूबाई वज़ीर तालीम कॉन्फ्रेंस आज होगी। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में तमाम सूबाई वज़ीर तालीम शरीक होंगे। इजलास में बोर्ड इम्तहानात से मुतालिक हतमी फैसला होगा, जबकि तमाम तालीमी इदारे खोलने से मुतालिक भी फैसला मुतवक्का है। याद रहे, वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद की ज़ेर सदारत होने वाले गुज़िश्ता इजलास में फैसला किया गया था कि रवा साल किसी को प्रमोट नहीं किया जाएगा।
امتحانات تمام کلاسز کی ہر صورت میں ہوں گے۔ پہلے تا 10ویں اور 12ویں جماعت کے امتحانات ہوں گے۔ 10ویں اور 12ویں کے امتحانات جون کے تیسرے ہفتے میں لیے جائیں گے، تاہم نتائج میں تاخیر پر جماعت پروویژنل سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر داخلہ دیں گی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ موسم گرما کی تعطیلات کم ہوں گی اور اس سے متعلق فیصلے صوبے کریں گے۔ بعد ازاں NCOC کے اجلاس میں کہا گیا تھا کہ 10ویں تا 12ویں جماعت کے امتحانات 23 تا 29 جولائی ہوں گے۔ صوبے 31 مئی سے 10 تا 12ویں جماعت کی کلاسز کا انعقاد کر سکتے ہیں۔ صوبوں کو 10 تا 12ویں جماعت کی کلاسز کے انعقاد کی مشروط اجازت ہوگی۔ کلاسز کا انعقاد کورونا SOPs پر عمل درآمد سے مشروط ہوگا۔ انتظامیہ نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر ریسٹوران اور دکانیں سیل کر دی۔ انتظامیہ نے لیاری میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر ایکشن لیتے ہوئے ایک ریسٹوران سیل اور 3 ٹرانسپورٹ آفس پر 30,000 جرمانہ عائد کر دیا۔ دوسری جانب آرام باغ میں فیس ماسک استعمال کرنے پر 3 افراد پر جرمانہ عائد کیا گیا۔ ادھر DHA میں بھی SOPs کی خلاف ورزی کے پیش نظر 6 دکانیں سیل کی گئیں۔ انتظامیہ نے لیاری میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر ایکشن لیتے ہوئے ایک ریسٹورنٹ سیل اور 3 ٹرانسپورٹ آفس پر 30,000 روپے کا جرمانہ عائد کر دیا۔ دوسری جانب آرام باغ میں فیس ماسک استعمال نہ کرنے پر 3 افراد پر جرمانہ عائد کیا گیا۔ محکمہ ریلوے کی جانب سے لاہور تنوال چلنے والی فیض احمد فیض ٹرین کا افتتاح کر دیا گیا۔ یہ ٹرین 7 کوچز پر مشتمل ہے۔ ٹرین کا افتتاح DS لاہور ناصر خلیل نے کیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف سلمان لقمان سے رپورٹ میں۔ السلام علیکم ناظرین، OPTV گلوبل کے ساتھ میں ہوں سلمان لقمان۔ آج ہم موجود ہیں لاہور ریلوے اسٹیشن پر۔ دوبارہ سے فیض احمد فیض جو ٹرین ہے لاہور تا ناروال، اس کا آج افتتاح کر دیا گیا ہے۔ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے لاہور ڈویژن ناصر خلیلی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، آج افتتاح کر دیا گیا ہے فیض احمد فیض ٹرین کا، کیا سہولیات دے رہے ہیں، اور دوسرا یہ بتائیے گا کتنے عرصے بعد دوبارہ سے یہ ٹرین چلانے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو سہولیات یہ ہے کہ ناروال کے جو لوگوں کو ایک مسئلہ تھا کہ نارملی یہ 4 کے کوچز کے ساتھ یہ ٹرین چلتی تھی اور اب یہ 7 کوچز کے ساتھ ہے، اور اس کوچز کی جتنی ریفربشمنٹ ہوئی ہے، اسپیشل ریپیئر ہوئے، کیریج فیکٹری اسلام آباد سے ہوئی ہے، تو نیچرلی اس میں جو بیسک ایمینٹیز ہے پیسنجرز کے لیے وہ زیادہ بہتر پرووائڈ کیے جا رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ ان کی طرف سے جو پریکس ہے، پاکستان ریلوے ایڈوائزری کنسلٹنسی سروسز، جو اس ٹرین کو رن کروا رہی ہے، اس کا کمرشل جو اس کے آپریشن ہے، انہوں نے اس میں انٹرنیٹ اور دوسری سہولیات بھی لوگوں کو مہیا کی ہوئی ہے۔ دیکھیے جی، پیسنجرز کا ڈیمانڈ تو لاہور ناروال سیکشن سے بہت زیادہ ہے، اور اس وقت آلموسٹ 4 ٹرینیں ڈاؤن اور اپ میں ان کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ جو پیسنجر ہے، چونکہ اس میں کوچز کا اضافہ بھی کیا گیا ہے، اس لیے کافی زیادہ جو حد تک ہے ان کے مسافروں کو جو پرابلمز ہے ان کو تو ریزالو کیا جائے گا۔ جی، پاکستان ریلوے نے تقریباً 32 ٹرینز کی ابھی آکشن کے لیے اخبار میں دیا ہوا ہے، اور اس میں مین لائن کی بھی ٹرینیں ہیں اور انٹر سٹی کی بھی ٹرینیں ہیں، تو آکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ اب جیسے اس کے بیڈنگ پروسیس مکمل ہوگا تو جو ان میں ون کر جائے گا وہ آؤٹ سورس ہو جائے گا۔ بہت شکریہ جی۔ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے لاہور ڈویژن ناصر خلیلی کا کہنا تھا کہ ہمارا جو کوشش ہوگی کہ مسافروں کو اچھی سفری سہولیات فراہم کریں، اور آج جیسا کہ فیض احمد فیض ٹرین کا افتتاح کیا گیا ہے، اور امید ہے کہ یہ ٹرین لاہور تا ناروال جتنے بھی مسافر ہیں ان کے لیے جو ہے اچھی ثابت ہوگی۔ کیمرہ مین ممتاز الہی کے ساتھ سلمان لقمان، OPTV گلوبل، لاہور۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں الیکٹرک کی جانب سے غیر اعلانیہ اور اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ شہر میں جاری بدترین لوڈ شیڈنگ کے طویل دورانیے سے شہریوں کے معمولات زندگی بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ فیڈرل بے ایریا کے علاقے دستگیر نمبر 9، ملیر ہال، رفاع عام اور محلے کا علاقوں میں بھی رات گئے بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ نارتھ کراچی اور نیو کراچی کے بھی مختلف علاقوں میں رات گئے بجلی کی فراہمی معطل ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ الیکٹرک کی جانب سے شہر میں صبح سے لے کر رات تک مختلف اوقات میں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ کئی علاقوں میں مسلسل 4 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے، جبکہ بیشتر علاقوں میں رات گئے بھی بجلی بند کر دی جاتی ہے، جس سے شہری شدید اذیت میں مبتلا ہیں۔ SSP ریلوے پولیس لاہور ڈویژن ملک عتیق نے لاہور تھانہ مغل پورہ ہیڈ کوارٹر سمیت دیگر پولیس اسٹیشن کی سرپرائز چیکنگ کی، اور لاہور ریلوے اسٹیشن پر ماسک نہ پہننے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف سلمان لقمان سے۔ جی سلمان، کیا کہنا ہے ملک عتیق کا؟ السلام علیکم ناظرین، OPTV گلوبل کے ساتھ میں ہوں سلمان لقمان۔ آج ہم موجود ہیں دوبارہ SSP ریلوے لاہور ڈویژن ملک محمد عتیق صاحب کے پاس۔ ہم ان سے بات کریں گے کہ انہوں نے جو ہے ایک تو انسپیکشن کی ہے مختلف تھانوں کی لاہور ڈویژن کی، اس کے ساتھ ساتھ کرونا وائرس کی تیسری لہر ہے، جن لوگوں نے ماسک نہیں پہنا تھا ریلوے اسٹیشن پہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ FIR کا اندراج بھی کیا گیا ہے۔ ملک عتیق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں SSP ریلوے لاہور ڈویژن سے، ہم بات کریں گے کہ کیا کہتے ہیں۔ سر بتائیے گا، آپ نے انسپیکشن کی ہے مختلف تھانوں کی لاہور کے اور کارروائی عمل میں لائی ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ان دنوں کرونا کی جو وبا ہے پوری دنیا کے اندر خطرناک صورتحال اختیار کر چکی ہے،
वतन अज़ीज़ के अंदर भी यकीनन हमारी काफ़ी कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हो रही हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हम लोग जो कोरोना की सिलसिले में बनाई गई SOP है उस पर अमल दरामद नहीं कर रहे हैं। कल भी हमें कुछ ऐसा इसी किस्म की शिकायत मिली थी कि जो मुसाफिर आ रहे हैं स्टेशन पे और वो भी कोरोना की SOP को जो है फॉलो नहीं कर रहे। इसलिए मैंने सरप्राइज़ चेकिंग की और इस दौरान 9 अफराद ऐसे थे जिन्होंने बिल्कुल कोरोना की जो SOP है उसकी वायलेशन की हुई थी। उनके ख़िलाफ़ कोरोना कंट्रोल एक्ट के तहत हमने मुकदमात दर्ज किए हैं, 9 मुकदमात दर्ज किए हैं। इसी तरह कुछ 4 ऐसे भी मुसाफिर हैं जिनको जुर्माना भी किया गया और बाकी ट्रैफिक गार्ड है। ये सारी जितनी भी डिप्लॉयमेंट थी इसको मैंने खुद जाकर हर पॉइंट पे जाकर अपने मुलाजमीन को चेक किया है और जो लापरवाह और गफलत में मुलाजमान थे उनके ख़िलाफ़ जो है शोकास वगैरह भी जारी किए हैं और ये इनफॉर्मल इंस्पेक्शन का सिलसिला जारी है। IG साहब की तरफ से हुक्म भी है कि आप गाए बगाए सरप्राइज चेकिंग करें ताकि ड्यूटी के मेयार को और जो हमारे जवान की डिप्लॉयमेंट है उसको बार बार चेक किया जाए और सिक्योरिटी के हवाले से जो मामलात हैं उनको बेहतर किया जाए। शामिल करते हैं दुनिया भर से कुछ अहम खबरें। गवर्नर पंजाब ने यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद डेवलपमेंट ऑफ IT एंड एग्रीकल्चर के साथ UC डेविस सैक्रामेंटो कैपिटल कैलिफोर्निया के माबैन मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए। as well as other distinguished guests in the delegation in our gallery. Punjab is an incredible province. We thank you for visiting California, and we look forward to the day when we may visit Punjab. Welcome to the California State Assembly Chamber. And Mr. Chris Holden, you are recognized on this guest introduction. Thank you, Mr. Speaker. I will take a moment to also recognize Dr. Asif Mahmood, who is the bridge between Punjab and California. We thank you for your guidance and leadership, and we want to welcome you as our leader has indicated. We are honored to have you here in the state of California, as well as the California State Assembly. There are no shortages of challenges that we have to address together, and dealing with those becomes all the community working together. My hope that in the coming months we will bring forward a resolution calling for the cultural exchange between California and Punjab and Pakistan. And again, I join with my colleagues who will be here today. अफगानिस्तान में तकरीबन 2 दहाइयों तक जंग के बाद अमरीकी अफवाज इनखला के आखिरी मरहले में हैं। अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के इनखला का तकरीबन निफ्स काम मुकम्मल हो गया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका आइंदा 20 दिनों में अफगानिस्तान के बेग्राम एयरबेस अफगान फोर्सेस के हवाले करना शुरू कर देगा, जिसकी तस्दीक अमरीकी ओहदेदार ने कर दी है। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि अब तक 6 फौजी तनसीबात अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले की जा चुकी हैं। आइंदा हफ्तों में मज़ीद फौजी अड्डे अफगान फोर्सेस को सौंप दिए जाएंगे। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक फौजी असासे अफगान नेशनल डिफेंस के हवाले किए जाएंगे, जो अपने मुल्क के इस्तेहकाम और सलामती के लिए काम कर रहे हैं। ताहम एयरबेस की हवालगी की हतमी तारीख के बारे में इन्होंने कुछ नहीं कहा। बगराम एयरबेस अमरीकी और नेटो फौज के ज़ेर इस्तेमाल रहने वाला सबसे बड़ा फौजी अड्डा है। बगराम एयरबेस 1980 की दिहाई में साबिक सोवियत यूनियन ने तामीर की थी। याद रहे कि रवा साल अप्रैल में सदर जो बाइडन ने अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के इनखला के लिए 11 सितंबर का हदफ मुकर्रर किया था। इस दौरान अफगानिस्तान में मुकीम 2500 अमरीकी फ़ौजियों और 16,000 के करीब सिविलियन कॉन्ट्रैक्टर्स को मुल्क से बाहर निकलना है, ताकि अमरीकी फ़ौज को 2 दिहाइयों पर मुश्तमिल इस जंग से निकाला जा सके। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए अकामा और रिहायशी कवानीन वाज़ेह हैं, जिन पर अमल करना सबके लिए लाजमी है। आजिर और अजीर के हवाले से भी कवानीन मौजूद हैं, जिनसे आगाही बहुत ज़रूरी है। अवानी शाही की जानिब से इन ममालिक की तारिकीन के लिए जहाँ से लोगों के आने पर आर्जी पाबंदी आयद है, खुसूसी रियायत देते हुए अकामों और खुरूज दावा की मुद्दत में 2 जून 2021 तक तोसी का ऐलान किया गया था।
ایسے افراد جو متاثرہ ممالک کے شہری ہیں، ان کے اقامے اور خروج وعودہ کی مدت میں شاہی معافی کے تحت خود کار توسیع کر دی جائے گی، جس کے لیے انہیں جوازات سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ایک شخص نے جوازات سے پوچھا ہے کہ میرا خروج وعودہ 27 مئی کو ایکسپائر ہو گیا ہے، کیا میں سرکاری رعایت کا حقدار ہوں گا؟ جوازات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شاہی اعلان کے بعد متاثرہ ممالک کے ان شہریوں کو اقامے اور خروج وعودہ کی مدت میں توسیع مرحلہ وار جاری ہے۔ اس بارے میں جوازات سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں۔ خروج وعودہ و خودکار طریقے سے مقررہ وقت تک کے لیے تجدید کر دیا جائے گا۔ ایک اور شخص نے جوازات سے دریافت کیا کہ شاہی رعایت کے تحت اقامہ اور خروج وعودہ کی مدت میں 2 جون 2021 تک توسیع کی جائے گی، کیا مقررہ مدت کے بعد بھی سرکاری طور پر مزید کوئی رعایت دی جائے گی؟ جوازات کا کہنا تھا کہ اگر سرکاری سطح پر کسی قسم کی خصوصی رعایت کے احکامات جاری ہوں گے تو ان کا اعلان سرکاری سطح پر کر دیا جائے گا۔ خروج وعودہ کے حوالے سے ایک شہری نے پوچھا کہ اپنے کارکن کا خروج وعودہ ویزا لگوایا ہے مگر اب وہ مستقل طور پر جانا چاہتا ہے، کیا خروج وعودہ کو نہائی میں تبدیل کر سکتا ہوں؟ جوازات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ خروج وعودہ لگوانے کے بعد اگر سفر نہیں کیا جائے تو اسے کینسل کرانا لازمی ہے۔ کینسلیشن کی فیس نہیں ہوتی، تاہم خروج وعودہ کے لیے جو فیس جمع کرائی گئی ہے وہ ریفنڈ بھی نہیں کی جا سکتی ہے۔ نظر ڈالتے ہیں تجارتی دنیا کی ایک جھلک پر۔ عالمی مارکیٹ میں ہونے والے اضافے کے باعث پاکستان بھر کے صرافہ بازاروں میں سونے کی قیمتوں کے پڑ لگ گئے۔ عالمی مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کے دوسرے یعنی منگل کے روز ٹریڈنگ کے دوران سونے کی قیمت میں $60 کا اضافہ ہوا۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہونے والے اضافے کے بعد سونا $1909 فی اونس پر پہنچ گیا۔ عالمی مارکیٹ میں ہونے والے اضافے کے بعد مقامی صرافہ بازاروں میں بھی سونے کی قیمت بڑھ گئی۔ آل پاکستان جیولرز مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے چیئرمین محمد ارشد کے مطابق سونے کی فی تولہ اور 10 گرام کی مجموعی قیمت میں $1206 کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ شامل کرتے ہیں صحت سے متعلق کچھ اہم خبریں۔ چین کے تعاون سے پاکستان میں مقامی سطح پر تیار ہونے والی کرونا ویکسین پاک ویک باقاعدہ متعارف کرا دی گئی ہے۔ پاک ویک کی تعارفی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان اور نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے سربراہ اسد عمر سمیت چینی سفیر بھی موجود تھے۔ رپورٹ کے مطابق چین کی دواساز کمپنی کینسائنو کے تعاون سے پاکستان میں تیار ہونے والی پاک ویک کی پہلے مرحلے میں 1,18,000 خوراکیں تیار کی گئی ہیں۔ تعارفی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ اپنے سسٹم بہتر کرنے کا ہر چیلنج میں موقع ملتا ہے۔ چین سے ہماری گہری دوستی ہے، کرونا کی صورتحال میں بھی چین نے دوستی کا حق ادا کیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ آئندہ چند سالوں میں ویکسین کی مکمل تیاری پاکستان میں ہی ہوگی۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ہیلتھ NIH کے عروج کا وقت آ چکا ہے۔ اس حوالے سے ایک نیا قانون منظور ہونے کے مراحل سے گزر رہا ہے۔ اس موقع پر نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر NCOC کے سربراہ اور وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا ہے کہ قومی ادارے صحت میں 7 ادارے کام کر رہے ہیں۔ NCOC صوبوں کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کرونا کے بعد اسپتالوں میں فوری بہتری لانے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ پہلی لہر کی نسبت تیسری ہوا میں زیادہ مریض اسپتالوں میں داخل ہوئے۔ ہنگامی حالات میں NCOC نے بہت اچھا کام کیا۔ اس موقع پر پاکستان میں تعینات چین کے سفیر نے کہا کہ چینی حکومت ترقی پذیر ممالک میں ٹیکنالوجی منتقل کرنے اور اس کے استعمال کی حوصلہ افزائی کا خواہش مند ہے۔ شامل کرتے ہیں شوبز اور انٹرٹینمنٹ کی دنیا کا احوال۔ اداکارہ سارہ خان کے بچپن کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ کچھ روز قبل سارہ خان کے شوہر فلک شبیر نے انسٹاگرام اسٹوری پر اداکارہ کے بچپن کی ایک ویڈیو شیئر کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سارہ کھڑی مسکرا رہی ہیں۔ آنکھوں اور چہرے پر شرارتی سی مسکراہٹ سجائے سارہ خان اپنی والدہ کے ساتھ کھڑی ہیں، جبکہ ویڈیو سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کسی شادی کی تقریب میں موجود ہیں۔ سارہ کی یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی جس میں مداحوں نے اپنے تبصرے پیش کرتے ہوئے لکھا کہ سارہ بچپن سے ہی ہنسمکھ ہیں۔ کچھ افراد نے کہا کہ یہ ویڈیو انتہائی معصوم ہے، جبکہ دیگر صارفین نے بھی وائرل ہونے والی ویڈیو پر پسندیدگی کا اظہار کیا۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں کیا نیا ہو رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ زمین کے کسی بھی دور دراز کے مقام پر 1 گھنٹے میں پہنچنا ناممکن سی بات لگتی ہے، تاہم اب ایک اسپیس کمپنی اسے ممکن بنانے کی کوششوں میں ہے۔ بین الاقوامی ویب سائٹ کے مطابق ایک کمپنی اپنے طیاروں میں لوگوں کو زمین پر کسی بھی مقام پر 1 گھنٹے میں پہنچانے کی خواہش مند ہے۔ اس طیارے کو خلائی طیارے کی طرز پر بنانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ایک خلائی طیارہ اسپیس پلین کسی عام طیارے جیسا ہی ہوتا ہے، بس اس کا درمیانی حصہ مختلف ہوتا ہے۔ ایک مخصوص بلندی یعنی زمین کے ماحول اور بالائی خلا کی سرحد پر پائلٹ راکٹ بوسٹرز کو ہٹ کر کے طیارے کو 9000 میل فی گھنٹے کی رفتار یا آواز کی رفتار سے 12 گنا تیزی سے اڑاتا ہے۔ یہ طیارہ اس رفتار سے 15 منٹ تک سفر کرتا ہے اور پھر زمین کے ماحول میں تیز کر خود کو سست کرتا ہے۔
اور کسی ایئرپورٹ پر لینڈ کر جاتا ہے، وینس ایروسپیس کارپوریشن اسی تکنیک کو استعمال کرتے ہوئے ایسے ہائپرسونک اسپیس طیارے کو تیار کرنا چاہتی ہے جو لوگوں کو 1 گھنٹے میں ایک سے دوسری جگہ تک پہنچا سکیں۔ اس کمپنی کی بنیادی ورجن آربٹ LLC کے 2 سابق ملازمین نے رکھی تھی، جس میں سے ایک سارا ڈوگلبی اور ان کے شوہر اینڈریو شامل ہیں۔ اس جوڑے کو اس سے تیز ترین سفر کا خیال اس وقت آیا جب سارا کو اپنی دادی کی 95ویں سالگرہ میں شرکت کا موقع نہ مل سکا، کیونکہ جاپان سے لاس اینجلس کی پرواز بہت طویل ہے، تو انہوں نے جون 2020 میں ورجن سے اپنی ملازمتوں کو چھوڑا اور اپنے خلائی طیارے تیار کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب اس کمپنی میں 15 افراد کام کر رہے ہیں، جس میں سے بیشتر خلائی صنعت سے ہی تعلق رکھتے ہیں، جبکہ انہیں مختلف کمپنیوں سے سرمایہ بھی ملا۔ اینڈریو ڈوگلبی نے اعتراف کیا ہے کہ ہر چند دہائیوں میں انسانوں کی جانب سے اس طرح کی کوششیں کی جاتی ہیں، مگر اس میں کتنی کامیابی ملے گی اس کا علم نہیں۔ اس جوڑے کے مطابق ان کا اسپیس پلین ماضی کی کوششوں سے مختلف ہے، کیونکہ اس میں زیادہ مؤثر انجن موجود ہے، جس سے اسے وہ اضافی بوجھ سنبھالنے میں مدد ملے گی جو ونگز، لینڈنگ گیئر اور جیٹ انجنوں سے کسی طیارے پر لینڈنگ اور ٹیک آف کے دوران پڑتا ہے۔ شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان سے کچھ اہم خبریں۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے 2024 سے 2031 تک ہونے والے ایونٹس کا اعلان کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز ICC بورڈ کا ورچوئل اجلاس ہوا، جس میں 2024 سے 2031 تک کے کیلنڈر کا اعلان کیا گیا۔ ICC نے ایسوسی ایٹ ٹیموں کے اعتراض پر 50 اوورز کے ورلڈ کپ میں ٹیموں کی تعداد 10 سے بڑھا کر 14 کر دی ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کو ایک بار پھر ICC کے کیلنڈر میں شامل کر دیا گیا۔ ICC اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ 2025 اور 2029 میں چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ کھیلا جائے گا، جس میں ٹاپ 8 ٹیمیں شرکت کریں گی۔ ICC کے مطابق آئندہ 4 T20 ورلڈ کپ میں اب 20 ٹیمیں شرکت کریں گی۔ T20 ورلڈ کپ میں 55 میچز کھیلے جائیں گے، 5 ٹیموں پر مشتمل 4 گروپ تشکیل دیے جائیں گے۔ تمام گروپس میں پہلی 2 ٹیموں کے درمیان سپر 8 راؤنڈ کھیلا جائے گا۔ ICC بورڈ نے اگلے دورانیے کے تمام مینز، ویمنز اور انڈر-19 ایونٹس کی میزبانی کے لیے کارروائی کی بھی منظوری دے دی۔ مینز ایونٹ کی میزبانوں کی سلیکشن کا عمل رواں ماہ شروع ہوگا۔ حتمی میزبانوں کا فیصلہ ستمبر میں سنایا جائے گا۔ شامل کرتے ہیں دنیا بھر سے کچھ دلچسپ اور منفرد خبریں۔ آپ سوشل میڈیا پر دلچسپ اور منفرد ویڈیوز اور تصاویر سے لطف اندوز ہوتے رہتے ہیں، لیکن انہی دنوں ایسی ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس پر صارفین خوب حیرت زدہ ہیں۔ جی ہاں، کسی نامعلوم جنگل یا پارک میں ہاتھی کا سامنا چیتے سے ہوا جو راستہ روکے بیٹھا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے ہاتھی کو قریب آتے دیکھا فوراً اٹھ کر فرار ہو گیا۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بے حد پسند کی جا رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بالی ووڈ کی اداکارہ دیا مرزا نے یہ ویڈیو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیئر کی۔ رپورٹ کے مطابق بالی ووڈ کی اداکارہ دیا مرزا نے یہ ویڈیو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیئر کی، جس کے بعد تبصروں کا تانتا بن گیا۔ چند سیکنڈ کی اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے جب ہاتھی آگے بڑھا تو چیتا ہاتھی کی جانب دیکھنے لگا اور پھر اچانک ہاتھی کی گزرگاہ کو چھوڑ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ اداکارہ کے مداحوں نے دلچسپ کامنٹ بھی کیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان، ہائیسٹ کوالٹی پاکستانی مینگوز ان GTA، یعنی پاکستان کے بہترین آم اب GTA میں ہے دستیاب، وہ بھی خاص ہول سیل ریٹس پر۔ ایٹوبیکو، مسیساگا اور برامپٹن میں 6 مختلف سٹور لوکیشنز۔ تو انجوائے کریں سمر کو فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ، رائل کارگو مینگو ٹائم کے ساتھ۔ مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں رائل کارگو at 905-566-5665 اور وزٹ royalcargo.ca۔